قول نمبر 267 مستقبل کی فکر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ابن آدم لا تحمل هم يومك الذي لم يأتك على يومك الذي قد أتاك، فإنه إن يك من عمرك يأتي الله فيه برزقك. فرزند آدم اس دن کا غم جو ابھی نہیں آیا ہے اس دن پر مت ڈالو جو آ چکا ہے، اگر وہ تمہاری عمر میں شامل ہوگا تو اس کا رزق بھی اس کے ساتھ ہی آئے گا.